औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया के दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने फ़ेसबुक पे देखा है कि वो एक ग़ुलाम रसूल पाकिस्तानी की जिन्होंने फायर आग के मतलब बताया कि जो आग लगी तो स्टाफ की गफलत है, तो ऑफिसर्स की कोताही है। तो मैं इस सिलसिले में, चूँकि मैं भी एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का हिस्सा हूँ और मैं फॉरेस्ट ऑफिसर हूँ, और मेरा ये बिल्कुल ये फ़र्ज़ बनता है कि मैं हक़ाइक़ को क्या जो दूसरा तस्वीर का रुख है वो भी आपको दिखाऊँ। दोस्तों, सबसे पहले एक बात याद रख लें कि जो फायर है ये एक नेचुरल प्रोसेस होता है। टेम्परेचर का इसके अंदर अमल दखल है। फायर्स दुनिया के अंदर लगी जाती हैं। फायर्स आपने देखा होगा कि अमेरिका के अंदर भी लगी है, और कई कई दिन और कई कई माह लगी रहती है। जहाँ कि उनके पास हेली है, उनके पास केमिकल स्प्रे है, उनके पास वाटर बोजर हैं, उनके पास जदीद तरीन फायर के इंस्ट्रूमेंट हैं, फायर बॉल्स हैं। इसके बावजूद वो आग पे कंट्रोल नहीं होता है। उसकी क्या वजह है, ये मैं आपको एक हकीकत बता रहा हूँ। मैं कोई ऐसी बात नहीं करूँगा जो हक़ाइक़ के मुनाफी, क्योंकि जब आग लगती है तो उसकी शिद्दत और उसकी हिद्दत के करीब कोई इंसान नहीं जा सकता। ठीक है, ये आपको मैं बता रहा हूँ। दूसरी बात यह है कि वो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं और हम तरक्की पजीर मुल्क हैं। उनके पास शायद इस फायर के जो इशू है इसके ऊपर इतना फंड हो जितना पंजाब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का सारा बजट भी ना हो। लेकिन इसके बावजूद अमेरिका में क्यों नहीं आग रुक सकती, और वो कई कई दिन और कई कई माह क्यों लगी रहती है? वो ये होता है कि जंगल के अंदर जब रीजनरेशन का अमल होता है तो उसके अंदर नपोद नई उग रही होती है, उसके अंदर झाड़ियाँ जो पैदा हो रही होती हैं, वहाँ पे कुदरती घास उग रही होती है। फिर आप देखें कि जो चीड़ के जंगलात हैं हमारे पंजाब के अंदर, उनके चीड़ की नीडल्स तसलसल के साथ गिर रही होती हैं। आपने कहीं भी चीड़ का दरख्त शहरों में भी आपने कहीं लगाया हो तो आप देखें कि डेली बेसिस पे उसके जो पत्ते हैं या उसकी जो तर है गिर रही होती है। तो ये एक बात होगी। अब आ जाए हम अपने कोटली सतियाँ नाथ फॉरेस्ट डिवीज़न में आग के मतलब मैं बात बताऊँ कि कोटली सतियाँ के अंदर जहाँ पे भी देखें आप टेम्परेचर देखें, अब 41-42 टेम्परेचर आज पिंडी का भी है और 41 टेम्परेचर मदीना का भी है। अब आपने देखा कि क्लाइमेट चेंज की वजह से कितना प्रॉब्लम है। तो जब इसमें बहुत सारे हैं, किसी ने दिया सलाई फेंक दी, किसी ने जला हुआ सिगरेट फेंक दिया, या कहीं कोई लोग कैंपिंग करते हैं तो वो आग बुझा भी देते हैं, लेकिन हवा चलती है तो उसके अंगारा फिर आग पकड़ लेता है, तो आग लग जाती है। इसके अलावा ये भी एक गारंटी है कि बुरे से बुरा भी कोई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कोई मुलाजम है जो करप्ट तरीन भी होगा, लेकिन वो फायर नहीं खुद लगाता, क्योंकि ये फायर लगाना, इसके अंदर हशरात हैं, इसके अंदर परिंदे हैं, उनके बच्चे हैं, उनके अंडे हैं। इतना गलीज़ हरकत कोई फॉरेस्ट का मुलाजम मैंने अपनी 21 साल की सर्विस में देखा, वो कभी भी नहीं लगाएगा। इसलिए ये चीज़ें आप अपने जहन से ख़त्म कर दें कि हमारे चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट से लेके फॉरेस्ट रेंजर तक इस तरह की कोई घटिया हरकत करेगा। अब हम आते हैं कि कोशिश क्या है। मैं आपको बता रहा हूँ कि ऑनरेबल सेक्रेटरी फॉरेस्ट पंजाब खुद मौके पर खड़े हैं, ऑनरेबल चीफ कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट खुद मौके पे खड़े हैं। उसके अलावा कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट, डीसी फॉरेस्ट नॉर्थ, अच्छा तमाम एसीएफ, तमाम फॉरेस्ट प्रोटेक्शन अफसर, फॉरेस्ट इंस्पेक्टर और फॉरेस्ट रेंजर्स वहाँ पे मौजूद हैं। उसके अलावा हमने टेम्परेरी बेसिस पे जो फायर फाइटर्स और राखास रखे हुए हैं उनको भी एक्टिव किया है। अब जब आग लगती है तो हमारे पास, हमने इस महदूद बजट के बावजूद हमने ये राखे रखे हुए हैं, हमने फायर की व्हीकल्स हैं हमारे पास, पानी की अवेलेबिलिटी है हमारे पास, हम तमाम सोर्सेज लेके जो हमारे महदूद वसाइल के अंदर हमें उसे इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ है कि सेक्रेटरी फॉरेस्ट पंजाब जो हैं वो खुद टेल तक खड़े हैं। ये कोई मामूली बात नहीं है कि इतना डिपार्टमेंट का जो हेड है वो खुद मौके पे खड़े हैं, चीफ साहब खड़े हैं। तो हम ये कोशिश जो है, किसी सूरत आप देख लें कि किसी की गफलत नहीं है। दिन रात मैं आपको बता रहा हूँ कि हमारे ऑफिसर साहिबान, हमारे अमला अपनी ईद उल अज़हा छोड़ के वो वहाँ पे मौजूद थे। फॉरेस्ट प्रोटेक्शन अफसर पंजाब, एसीएफ कोटा और इस तरह जितने भी एसीएफ्स हैं वो खुद मौके पे मौजूद हैं और उनकी ईदें वहाँ पे हुई हैं। और हमें फिर पेन होता है कि जो लोग बाहर बैठ के सोशल मीडिया का यूज़ करते हैं कि जी गफलत कहीं नहीं होती। हमने जंगलात की हिफाजत की भी हमारी अवलीन तरजीह है। पेट्रोलिंग का निज़ाम हम जो काम कर रहे हैं, सारी रात हम गश्त भी करते हैं,
پھر ہم نے فائر کے اوپر بھی دیکھنا ہے. یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھیں. ہیومن بینگ ہمیں 24-48 گھنٹے کے بعد ایٹ لیسٹ ہمیں 10 گھنٹے نہیں تو 6 گھنٹے تو ہمیں ریسٹ بھی چاہیے ہوگا. اور 4-5 دنوں سے کنٹینیوز ان کی آنکھیں سوجی ہوئی ہیں سٹاف کی. اور یہ جتنا بھی آگ لگی ہوئی ہے اس کا بھی میں آپ کو بتاؤں تو یہ فارسٹ ایریا نہیں ہے, یہ لوگوں کے شملاتی رقبوں میں لگی ہے. اور یہ رقبے جو لوگوں کے شملاتی ہیں اس کو کنٹرول گزارا فارسٹ ڈویژن کرتا ہے, جو انڈر دا سپرویژن آف ڈپٹی کمشنر راولپنڈی ہے. گزارا فارسٹ ڈویژن کے اندر کا اپنا ایک نظام و انصرام ہے, اور ان میں ادھر جو ڈی سی ایف صاحبہ بیٹھی ہیں وہ بڑی کمپیٹنٹ ہیں, تو وہ بھی اپنی کوشش کر رہی ہیں. سٹاف ہمارا بھی انگیجڈ ہے. ہم ان رقبوں کے ٹیل تک گئے, آپ نے دیکھا کہ ہماری فائر گاڑیاں پانی بھی پھینک رہی ہیں. تو آخر یہ چیزیں ہم نے اگر نہ کی ہوتی تو اس سے 3 گنا زیادہ نقصان ہوتا. تو جب بھی کبھی آپ سوشل میڈیا پہ فارسٹ کے بارے میں بات کریں, یہ فارسٹری کوئی ایسی جاب نہیں کہ صبح 8 بجے آپ نے بینک میں جانا ہے اور 4 بجے چھٹی کرنی ہے. یہ فل ٹائم جاب ہے, اور یہ رف اور ٹف حالات کے اندر رہ کے آپ نے یہ سسٹم کو دیکھنا ہے. فیلڈ کے اندر بڑی دشواریاں ہیں, لوگوں کے رویے ہیں, اور پھر ہم نے ووڈ کٹرز کو بھی دیکھنا ہے, ٹمبر مافیا کو بھی دیکھنا ہے, پھر ہم نے فائر کو بھی دیکھنا ہے. اور یہ ساری چیزیں کا مینیج کرنا بڑا مشکل ہو رہا ہے, اسی لیے ہمیں فورس بھی ڈکلیئر کیا ہے. تو کائنڈلی جب بھی آپ بات کریں تو دوسرا ورژن بھی لیں. پنجاب فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی پوری کوشش ہے, اور زیرو ٹالرنس کے اوپر سیکٹری صاحب کی اور چیف صاحب کی ہدایت ہیں کہ ہم نے جنگل کو بچانے میں اپنا کلیدی کردار ادا کرنا ہے. اور اس مقصد کے اصول کے لیے فارسٹ رینجر سے چیف کنزرویٹر تک کے تمام لوگ وہ دیکھ لیں کہ وہ موقع پہ موجود ہیں, ٹھیک ہے. اور کسی سطح پہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو 4-4 فٹ 3-3 فٹ کی گھاس ہے اور وہ خشک ہو چکی ہے, اب وہ تو پیٹرول بن گیا ہے. اور ٹمپریچر آپ دیکھیں کتنا ہے, آپ خود دیکھیں کہ کبھی آپ نے سوچا تھا کہ گھوڑا گلی یا آپ ٹوورڈز براکو سے اوپر جائیں تو ان ایریے میں بھی اے سی چلیں گے. تو آج آپ دیکھیں کہ ٹمپریچر کدھر چلا گیا, 41 کو تو ٹچ کر گیا. تو جب اتنا زیادہ ٹمپریچر ہوگا, آپ کو میں یو این او کی رپورٹ بتاتا ہوں کہ 2027 کے اندر زمین انگارہ بننے والی ہے. تو کیا وہ بھی فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی غفلت ہے؟ ایسا نہیں ہے. ماحول دوست جو لوگ ہیں انہیں اپنے دل میں یہ سوچنا چاہیے کہ ڈپارٹمنٹ اکیلا کچھ بھی کوئی بھی نہیں ہوتا. پبلک کمیونٹی کا بڑا کردار ہوتا ہے, لوگوں کے رویوں کا کردار ہوتا ہے. پبلک کے لوگوں کا کام ہے جو ہم پہ تنقید کرتے ہیں ہم پہ کریں, تنقید برائے اصلاح کریں, تنقید برائے تنقید مت کریں. اور جب یہ مشکل ٹائم آتا ہے تو آپ ہمارے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے آئیں. فزیکل وہاں کے لوگوں کو چاہیے کہ اس میں انگیج ہوں. یہ ان کے جنگلات ہیں, یہ آکسیجن کے ارب کروڑوں سلنڈر ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں, جو ہمیں آکسیجن دیتے ہیں. تو اس کی بقا کے لیے صرف ہماری ہی ذمہ داری نہیں ہے بلکہ اس علاقے کے مقامی لوگوں کی ذمہ داری ہے, جو وہاں کے پبلک کے نمائندے ہیں ان کی ذمہ داری ہے, جو سوشل میڈیا کی ذمہ داری ہے, جو سوشل این جی اوز ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو اسکول, کالج, یونیورسٹیز کی سطح پہ یہ آگے ہی دیں کہ فارسٹ اب کتنا ضروری ہے اور اس کو بچانا کتنا ضروری ہے. اور جب بھی کبھی فائر لگے, آپ دیکھیں کہ جس لوکل ایریے میں لگی ہو, اگر اس ایریے کی کمیونٹی کو پتہ چل جائے اور وہ بر وقت اپنا کردار کرے تو فارسٹ جب تک پہنچے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ 50-60% وہ آگ پہ قابو پایا جا سکتا ہے. تو اس لیے ہم اپنی طرف سے ڈپارٹمنٹ پوری کوشش میں ہے, اپنے محدود وسائل کے بعد بھی پوری کوشش میں ہے. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو ہم کام کر رہے ہیں, اگر ہم یہ نہ کرتے تو اس سے زیادہ نقصان ہو سکتا تھا. اگر یہ چیز ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری جو شاید نہ بھی ہوتی پرائیویٹ لینڈز کی, وہ بھی ہم نے پوری کی. اور ہمارے آنریبل سیکٹری صاحب وہاں پہ موجود ہیں, ان کی ہدایات کی روشنی میں ہم کام کر رہے ہیں. تو اس لیے جو بھی اب گرین پاکستان کے خیر خواہ ہیں وہ دونوں سائڈز کا دیکھیں کہ کیا ڈپارٹمنٹس کے وسائل کتنے ہیں, ان کی کیپیسٹی کتنی ہے, اس کیپیسٹی کے باوجود کیا وہ کام کر رہے ہیں کہ نہیں. آپ چیک کریں کہ کوٹلی ستیاں, کرور, لتراڑ اور کہوٹا, پنجاڑ اور اس ایریے میں لوگ عید پہ گھر بھی گئے ہیں کہ نہیں گئے, انہوں نے بچوں کے ساتھ عیدیں بھی کی ہیں کہ نہیں کی. ایون دین کہ سیکٹری صاحب بھی عید الاضحیٰ پہ فیلڈ میں تھے. تو یہ ساری چیزوں کا کام آپ کو چاہیے کہ
یہ دیکھیں کہ اگر یہ نہ ہوتے تو پھر کتنا نقصان ہوتا. یہ تھے تو ہم نے محدود وسائل کے باوجود ہم نے فائرز کو کنٹرول کیا، کم سے کم رقبے کو متاثر کیا ہے. انشاءاللہ ہماری آگے بھی یہ کوشش ہے کہ فائر کے متعلق جتنا بھی جدید سے جدید جو آلات ہیں اس کو استعمال کریں گے. ہمارے پاس فائرز کے سینسرز آ رہے ہیں، ڈیٹیکٹرز آ رہے ہیں کہ ود ان بیفور 1 گھنٹے سے پہلے ہمیں جہاں سے دھواں اٹھے گا پتہ چل جائے گا. اس کے لیے ہمارے ڈی جی صاحب نے MOU سائن کیا ہے PTCL سے. انشاءاللہ اس وقت کے لحاظ سے ہمارے اندر بھی بہتر سے بہترین کی طرف ہم جا رہے ہیں، لیکن ہمیں اس پاکستانی ہونے کے ناطے آپ کا فرض بنتا ہے کہ ہماری حوصلہ افزائی کریں، ہماری حوصلہ شکنی نہ کریں. اور امید کرتے ہیں کہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو آپ پازیٹیولی تنقید کریں گے، اور یہ جتنی بھی فائر کے ایشو ہے اور بھی معاملات ہیں، آپ ڈپارٹمنٹ کا جو ایک ورژن بتاتے ہیں تو ہمارا دوسرا ورژن بھی لیا کریں تاکہ آپ کی عوام کو اصل حقائق پتہ چلیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. میری فارسٹ کے تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.